Bismillahirrahmanirrahim. This is me, your host Wajid Ali Khan, और you are watching my YouTube channel. जी नाज़रीन, आज की वीडियो में हम कुछ अहम चीज़ें डिस्कस करेंगे, अहम डेवलपमेंट्स हैं और जो पाकिस्तान में सब कुछ रिजीम चेंज ऑपरेशन भी हुआ और PDM और इमरान खान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और ये सारी चीज़ें इंतकामी कार्रवाइयाँ जारी हैं। तो इस वीडियो में हम बहुत सारी चीज़ें आप लोगों से इंशाल्लाह शेयर करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सो प्लीज़ मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले तमाम वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके उनका नोटिफिकेशन। रिसेंटली जी जलालपुर बटिया में जलसा हुआ नून लीग का और उसमें इज़्ज़त माब काबिल एहतराम अता तारड़ साहब जो थे वो खौफ डर के मारे नहीं आए और उन्होंने वो खाली कुर्सियाँ भी पड़ी हुई थी क्योंकि उनको अपना अक्स नज़र आ रहा है शीशे में कि जी मैं सिर्फ़ इंतकामी कार्रवाइयों के अलावा मैंने कुछ भी नहीं किया। और इसके अलावा पार्लियामेंट में उन्होंने सबको याद होगा कि कौन सी हरकत की थी। तो ये हमारे अरकान पार्लियामेंट आज बने हुए हैं और आज अपने इलाक़ों में नहीं आ सकते। तो इंसान को वो काम करना चाहिए कि कम से कम इतना करो कि फिर बर्दाश्त भी कर सको। दूसरी इम्पॉर्टेंट बात शहबाज गिल के हवाले से उनकी अरेस्टमेंट हुई और अरेस्टमेंट के बाद उन पर काफ़ी तशद्दुद किया गया और ये ख़बरें बहुत उरूज पर हैं कि आखिर सिर्फ शहबाज गिल ही क्यों कि उन पर बहुत सारी जो है तशद्दुद किया जा रहा है और उनको टॉर्चर भी किया जा रहा है, जो कि इमरान खान साहब के इल्म में भी अब ये सारी चीज़ें आ रही हैं कि ये सिर्फ हमारे साथ ही ये हमसे रिवेंज ले रहे हैं। यानी हम अगर कहें तो सिंपल में शहबाज गिल के बयान को ARY से जोड़कर ARY को भी उनकी नशरियात को बंद कर दिया गया, जिस पर तमाम जर्नलिस्टों को एक आज़ादी सहाफ़त के नाम पर एक वार हुआ। लेकिन चूँकि यहाँ पर पाकिस्तान में जिसकी जो मर्ज़ी है वो कर रहा है, क्योंकि जो इक़्तिदार में आता है वही सब कुछ करता है और बाकी सारी चीज़ें कोई उस पर इम्प्लीमेंट नहीं होती। जरदारी साहब दुबई में हैं और दुबई में मंसूबे अपने प्लान कर रहे हैं। उनका एक ही मकसद है कि नून लीग को उन्होंने जो करना था वो कर चुके हैं, उसमें कामयाब हो गए और अभी वो सिर्फ यही चाहते हैं कि जी बिलावल भुट्टो साहब जो हैं वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान बने। उनका और कोई मिशन नहीं है और इसके लिए वो किसी भी हद तक जा सकते हैं। और नून लीग की तो उसने वाट लगा दी है, अभी नून लीग को खुद ही पता चल जाएगा, तकरीबन पता तो चल ही गया, लेकिन मज़ीद वो उनको डुबो देंगे। और एक बार फिर नाज़रीन इम्पोर्टेड हुकूमत ने एक ज़बरदस्त गिफ्ट दिया फिर पाकिस्तानियों को और एक बार फिर हमने पेट्रोल की कीमतें बढ़ा दी गई, क्योंकि हम जो भी एक चीज़ होती थी इमरान खान साहब अगर छींक भी उनको आती थी तो हम कहते थे इमरान खान साहब ने छींक क्यों की, 2 दफ़ा छींक क्यों आई उनको। और आज हम अगर पेट्रोल और सारी खुर्दनोश की अशिया चीज़ों का मुवाजना करें तो तकरीबन 40 से 42% जो है महंगाई, और इमरान खान साहब के दौर में 12 से 13% जो है थी महंगाई थी और सब के मुँह खुले हुए थे। लेकिन मुनाफ़िकत की भी इंतहा है कि आज वो तमाम जमातें एक साथ हैं हुकूमत में, जिसको PDM कहता है, PDM हुकूमत, और अपोजिशन में सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, लेकिन सब के मुँह जो है वो यानी एल्फियाँ लगी हुई हैं, कोई जो है बोलने को तैयार नहीं। और उनके जो वोटर्स हैं वो भी चुप हैं, उनको कोई महंगाई नज़र नहीं आ रही, सब अमन व अमान है। पंजाब हुकूमत भी एग्रेसिव हो चुकी है और उन्होंने मुबैना तौर पर ये फ़ैसला किया है कि अब हम 25 मई को जो जुल्म और बर्बरियत हुई पाकिस्तानियों पर, जो कि राना सनाउल्लाह साहब, मरियम औरंगज़ेब साहिबा और PDM ने, जो नून लीग वालों ने मासूम बच्चों का भी खून बहाया, ख़वातीन, और उसी तरह जिस तरह मॉडल टाउन में हुआ था। तो कानून तो सब के लिए बराबर होना चाहिए। तो वो केसेस भी अब खुलने जा रहे हैं और पंजाब में बहुत बड़ी सतह पर पकड़ दकड़ होने जा रही है। और इसके लिए एक खुसूसी टास्क जो अभी उस पर काम कर रहे हैं जी वज़ीर दाखिला साहब जो हैं, डोगर साहब जो है, कर्नल डोगर साहब जो हैं वज़ीर दाखिला पंजाब के, उन्होंने बड़े स्टेप्स का ऐलान किया और काफ़ी एग्रेशन में नज़र आ रहे हैं। अब ये कहना कबल अज़ वक्त है कि किसकी अरेस्टमेंट हो सकती है। नवाज़ शरीफ आने को तैयार हैं और बिल्कुल तैयार है, वो डील के तहत आने को तैयार हैं कि जी वो शख्स जो 3 बार प्राइम मिनिस्टर बना और तीनों दफ़ा ही
وہ نااہل ہوئے، لیکن چوتھی بار بھی وہ انشاءاللہ تیار ہے کہ جی میں یہاں پر آؤں اور پاکستانی ایک بار پھر جو ہے نا ان کے ساتھ ہو جائیں، لیکن یہ اب بہت مشکل ہے، لیکن ان کے لیے بھی آنے کے لیے بہت ساری تیاریاں ہو رہی ہیں کہ کسی طرح جو ہے عمران خان صاحب کی نااہلی کا وہ ہو، اور بس یہ انتقامی ساری چیزیں ہوں کہ نواز شریف صاحب آ جائے تو کس ذریعے سے آئیں گے، کون سے قانون کے تحت آئیں گے، اور وہ جو 50 روپے کے ایفیڈیوٹ پہ گئے تھے اور اس کے بعد ان کا ابھی تک اتا پتہ نہیں، اور کوئی قانون اس کے لیے نہیں کہ جی ان کو لنڈن سے گرفتار کیا جائے، لیکن یہاں صرف اگر قانون ہمیں نظر آتا ہے تو صرف غریبوں کے لیے نظر آتا ہے، اور جب تک یہ غریبوں کے لیے قانون ہوگا اور امیروں کے لیے نہیں ہوگا تو پاکستانی کہاں جائیں گے؟ یہ 23 کروڑ عوام جو طاقت کا سرچشمہ ہے، یہ کہاں جائیں گے؟ یہ انصاف لینے کہاں جائیں گے؟ یہ بہت بڑا ایک سوالیہ نشان ہے ان اداروں کے لیے جو سپریم ادارے ہیں، جن سے غریب پاکستانی ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ ہمیں یہاں سے انصاف ملے گا۔ دوسری اہم بات جو اس ویڈیو میں آپ سے شیئر کروں گا، جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن پہ بھی غور چل رہی کہ جی ان کو ایکسٹینشن دی جائے نہیں دی جائے، اپنی گورنمنٹ بچانے کے چکر میں ہے کہ جی یہ نواز شریف کو بھی لانا ہے، اور جنرل باجوہ کے بارے میں بھی بہت ساری ایکسٹینشن کے بارے میں، لیکن یہ کہنا بھی قبل از وقت ہے۔ مہنگائی عروج پر ہے، غریب آدمی پریشان حال ہے، اور اگر ہم پاکستانی اس بات پہ غور کریں کہ اگر ہم سب ایک ہوتے، کیونکہ اگر اللہ رب العزت قرآن میں فرماتے ہیں کہ میں اس قوم کی حالت اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک کہ وہ خود نہ چاہیں، یعنی ہم سب یہ مہنگائی، یہ آٹا، چینی، دالیں، لاقانونیت، یہ تمام چیزیں ہم دیکھ رہے ہیں، لیکن ہم نے صرف یہ دیکھنا ہے کہ جی ہماری پارٹی ہے تو ہم نے چپ اختیار کر دی۔ 14 اگست کے دن سرکاری پروگرامز کے اندر ڈانس پارٹیاں چل رہی ہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب کے صاحبزادے محترم بھی موجود ہیں، اور تمام ایک ڈانس پارٹیاں چل رہی ہیں، لیکن کوئی اس کو ماننے کو اب تیار نہیں ہوگا۔ ان کو بھی کہیں گے کہ یہ مشرقی ڈانس چل رہا ہے، یہ کوئی مغربی ڈانس نہیں ہے۔ تو منافقت نہیں ہونی چاہیے، ہم سب ایک پاکستانی، اور پاکستانیوں جو زیادہ پاکستانی میں جس کو کہتا ہوں وہ ایک غریب آدمی ہے جو اس ملک سے پیار کرتا ہے، جو اس فیکٹری میں یہاں پر ڈیلی ویجز پہ کام کرتا ہے، وہ پاکستانی جس کا چولہا بڑی مشکل سے جلتا ہے، لیکن ہم آج وہ 23 کروڑ لوگ پریشان ہیں، ان 23 کروڑوں کو بھی چاہیے کہ وہ 23 کروڑ لوگ ایک پلیٹ فارم بنائیں اور اپنے حق کا پوچھیں۔ اللہ نے کہا ہے کہ جب تک ہم نہیں چاہیں گے تو ہم اوپر سے بھی آپ کی قسمت نہیں بدلیں گے، ہمیں اسٹرگل کرنی ہے، ہمیں اپنا حق لینا ہے، اور اپنے حق کے لیے ہم نے بہت سارے محنت کرنی ہے۔ سب عوام نے مل کر حکومت سے پوچھنا ہے کہ بھائی آخر یہ سری لنکا میں ہوا، سری لنکا میں کیا ہوا؟ عوام ہی تھی جنہوں نے پوچھا، اپنا حق کا پوچھا، اور آج وہاں پر ریولوشن برپا ہو گیا عوام کی جانب سے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ان کی دور حکومت تھی اور وہ گورنر تھے، 23 لاکھ مربع میل پر وہ حکمران جس کو دنیا، تاریخ اور یورپ اور دنیا بھر میں ان کے حکمرانی کو مانا جاتا ہے۔ اکاؤنٹیبلٹی کا نظام ایسا ہونا چاہیے کہ جب مال غنیمت سے چیزیں ملی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے کرتا مبارک جب ان کا سلا اور وہ جب آئے رعایا کے سامنے تو رعایا نے پوچھا کہ آپ نے زیادہ کپڑا کیوں لیا؟ آپ کا جو قد ہے ماشاءاللہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قد لمبا تھا، تو انہوں نے کہا تھا کہ بھئی ہم نے جو کپڑا دیا تھا وہ تو اس سے تو آپ کا کرتا نہیں بن سکتا تھا۔ ایسی رعایا تھی کہ گورنر سے پوچھ رہے ہیں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بیٹے کو ان کے سامنے بلا کر کہا کہ میرے بیٹے کو جو کپڑا ملا تھا وہ انہوں نے مجھے دیا اور میرا کرتا جو ہے سل گیا، یعنی جواب دہ تھے وہ۔ ایسی رعایا ہونی چاہیے کہ گورنر سے پوچھیں۔ بحیثیت ایک مسلمان ہم سب کی ذمہ داری ہے، صرف یہ نہیں کہ گھروں میں بیٹھ کر کوئی انقلاب نہیں آئے گا، کبھی بھی ہم خوشحال پاکستان کی طرف نہیں جا سکتے جب تک کہ ہم سب ایک نہیں ہوں گے، اور جب تک اگر ہم سب ایک نہیں ہوں گے تو عدل اور انصاف زندگی میں نہیں آ سکتا۔ قیامت آ سکتی لیکن عدل اور انصاف نہیں آ سکتا۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ ہم آج ایک دوسرے کے ایک سائلنٹ اسپیکٹیٹرز بنے ہوئے ہیں۔ یہ سائلنٹ اسپیکٹیٹرز اگر ہم بنیں گے تو ہم کبھی بھی پاکستان کو آگے کی طرف نہیں لے جا سکتے۔
اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا اور اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد، پاک آرمی زندہ باد، ISI زندہ باد.